अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू देसी जर्मनिस्ट। सुपर इंटेंसिव बे आइंस कोर्स का आज लेसन नंबर 16 है और इसके अंदर आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जो कि केसेस में से डाटिव केस है और बहुत इम्पोर्टेंट है उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और डाटिव केस को समझने के लिए अगर आप लोगों ने पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ और हमारे कोर्स को आप पहले से फॉलो नहीं कर रहे हैं तो पहले वाले लेसन्स आप ज़रूर देखिएगा ताकि आप लोगों को नॉमिनेटिव अकुज़ाटिव क्लियर हो। उसके बाद आप डाटिव पे आएँ। और डाटिव जो है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जर्मन लैंग्वेज के अंदर। केसेस के अंदर ये थर्ड केस है। तो जैसे हमने पहले नॉमिनेटिव और अकुज़ाटिव को डिस्कस किया था उसके अंदर हमने उनके डेफिनेट और इनडेफिनेट आर्टिकल्स देखे थे। आज इसी तरह हम डाटिव केस को देखते हैं जर्मन लैंग्वेज के अंदर और इसको देखते हैं कि क्या है। तो चलें शुरू करते हैं। अभी ये मैंने टेबल बनाया है, इसके अंदर नॉमिनेटिव, अकुज़ाटिव और डाटिव तीनों का टेबल है। इसके अंदर हम नॉमिनेटिव और अकुज़ाटिव को रिवाइज करते हैं और फिर डाटिव पे चलते हैं। अब फर्स्ट है नॉमिनेटिव। नॉमिनेटिव को हमने देखा था कि नॉमिनेटिव किसे कहते हैं, पहचान क्या है। सबसे पहले जब भी केस आपके माइंड में आता है ना कोई भी, तो उसकी डेफिनेशन आपके माइंड में होनी चाहिए, उसकी पहचान आपके माइंड में होनी चाहिए, पता होना चाहिए आपको कि ये है क्या। तो जो नॉमिनेटिव है, नॉमिनेटिव हम कहते हैं काम करने वाले को या फिर सब्जेक्ट ऑफ सेंटेंस। जो भी जुमले के अंदर एक्शन परफॉर्म करने वाला है, सब्जेक्ट ऑफ सेंटेंस है, उसको हम नॉमिनेटिव कहते हैं जर्मन लैंग्वेज के अंदर। फिर सेकंड केस हमने देखा था, इसके अंदर ये क्या होता है, जैसे सब्जेक्ट ऑफ सेंटेंस होता है या फिर काम करने वाला होता है उसको हम नॉमिनेटिव कहते हैं। इसी तरह जुमले के अंदर कोई ना कोई ऐसी चीज़ भी होती है जिस पे डायरेक्टली काम हो रहा होता है, यानी कि वर्ब जिसके लिए डायरेक्टली हम यूज़ कर रहे होते हैं। आप आसान लफ्ज़ों में अगर हम कहें तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट ऑफ सेंटेंस जो होता है या फिर ऐसी चीज़ जिस पे काम किया जा रहा हो, या फिर डायरेक्ट रिसीवर जो होता है एक्शन का, उसको हम कहते हैं अकुजाटिव। नॉमिनेटिव काम करने वाला, अकुजाटिव जिस चीज़ पे काम हो। अब ये तो थे नॉमिनेटिव और अकुजाटिव। तो केसेस के अगर हम बात करें तो केसेस के अंदर हमें इनके डेफिनेट और इनडेफिनेट आर्टिकल्स भी याद होने चाहिए। डेफिनेट आर्टिकल्स क्या होते हैं, यानी कि किसी भी नाउन को आइडेंटिफाई करने के लिए, उसका जेंडर बताने के लिए एक आर्टिकल यूज़ होता है जिसे हम डेयर, डी या डास कहते हैं। अब वो देखते हैं हम पहले नॉमिनेटिव का। जैसे मास्कुलिन जो होता है नोमिनेटिव के अंदर, उसका आर्टिकल होता है डेयर, डेफिनेट आर्टिकल। यानी कि जैसे हम उर्दू के अंदर बोलते हैं ना आदमी, तो ऐसे ही जर्मन लैंग्वेज के अंदर हम बोलेंगे डेयर मन। अब इसके साथ डेयर लगा हुआ है तो इसका मतलब ये मास्कुलिन है, मुजक्कर है या फिर मर्दाना कैटेगरी का है। और इसका इनडेफिनेट आर्टिकल जो हम एक के लिए यूज़ करते हैं वो होता है आइन। इनडेफिनेट आर्टिकल बेसिकली हम कहते हैं जिसकी उर्दू के अंदर ट्रांसलेशन होना एक, एक बंदा, एक औरत, एक लड़की, एक बच्चा, एक फूल। जहाँ पे भी हमने एक का वर्ड यूज़ करना है तो हम इनडेफिनेट आर्टिकल जो आइन वाले होते हैं ये यूज़ करते हैं। उसके बाद फेमिनिन है। फेमिनिन नोमिनेटिव के अंदर होता है डी, डेफिनेट आर्टिकल है, डी फ्गाओ, डी ब्लू में। और इसी तरह आईने जो है वो इनडेफिनेट आर्टिकल है इसका, जब हमने कहना हो एक औरत, आईने फगाओ। इसी तरह जो न्यूट्रल कैटेगरी है उसका आर्टिकल होता है दस और उसका इनडेफिनेट आर्टिकल होता है आइन। और जो प्लूरल होता है उसका डेफिनेट आर्टिकल भी डी होता है, उसका इनडेफिनेट आर्टिकल हम यूज़ नहीं करते क्योंकि होता नहीं है। अब आप ऐसे तो नहीं कह सकते कि एक बच्चे, एक किताबें, एक गाड़ियाँ, तो प्लूरल के साथ एक का वर्ड हम यूज़ नहीं कर सकते, करना भी नहीं चाहिए। और फिर अकुजाटिव है। अकुजाटिव के अंदर हमने देखा था कि नॉमिनेटिव के अंदर नॉमिनेटिव केस के रूल्स लगेंगे, अकुजाटिव के अंदर अकुजाटिव केस के रूल्स। अब पहचान के लिए हमने जो डेफिनेट आर्टिकल्स नॉमिनेटिव में यूज़ किए थे उनमें से अकुजाटिव के अंदर चेंज हो जाते हैं। तो अकुजाटिव के अंदर जब भी कोई चीज़ होगी उस पर हमने अकुजाटिव के आर्टिकल्स यूज़ करने हैं या अकुजाटिव के रूल्स लगाने हैं। जैसे अब जो मुजक्कर कैटेगरी है वो नॉमिनेटिव के अंदर डेयर लिखा जाता है उसके साथ आइडेंटिफाई करने के लिए जेंडर। और अकुजाटिव के अंदर जब वो होगा तो उसको हमने डेयर के बजाय लिखना है डेन। और उसका इनडेफिनेट आर्टिकल अगर हमने एक का वर्ड यूज़ करना है तो वो होगा आइनन। बाकी जो तीनों कैटेगरीज हैं, फेमिनिन, न्यूट्रल और प्लूरल, यानी कि जो फेमिनाइन कैटेगरी है, न्यूट्रल कैटेगरी है या प्लूरल कैटेगरी है, वो उनके जो डेफिनेट आर्टिकल और इनडेफिनेट आर्टिकल नॉमिनेटिव के थे वो ही अकुजाटिव के हैं। जैसे डी और आई ने
सेम नोमिनेटिव वाला है, दस और आइन सेम नोमिनेटिव वाला है, और डी सेम नोमिनेटिव वाला है। अब हम बात करते हैं डाटिव की। डाटिव के अंदर सब कुछ चेंज है भाई, तो डाटिव के रूल्स तो आप लोगों को लाजमी याद रखने हैं, जैसे नोमिनेटिव और अकुजाटिव के रखे इसी तरह डाटिव के भी। अब पहले ज़रा देखें, नोमिनेटिव जो होता है काम करने वाला या सब्जेक्ट ऑफ सेंटेंस, अकुजाटिव हो जिस चीज़ पे काम हो रहा है, या डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आप कह लें, या डायरेक्ट रिसीवर ऑफ एक्शन। अब जो डाटिव होता है वो क्या होता है, डाटिव की पहले पहचान देखें, डेफिनेशन देखें कि होता क्या है। डाटिव हम कहते हैं इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट ऑफ सेंटेंस, या फिर जिसके लिए जुमले के अंदर काम किया जा रहा है उसको हम डाटिव कहते हैं। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट ऑफ सेंटेंस या फिर जिसके लिए काम हो। इंग्लिश के अंदर हम कहते हैं ना टू होम, जिसके लिए किया जा रहा हो या जिसको किया जा रहा हो, वो हम कहते हैं डाटिव। अब डाटिव के अंदर जो मास्कुलिन कैटेगरी है उसका आर्टिकल देखें, सबसे पहले वो है डैम। अब ये जो मास्कुलिन कैटेगरी है ना, ये हर केस के अंदर चेंज है। नोमिनेटिव में डेयर, अकुजाटिव में डैन, और डाटिव के अंदर डैम। इसी तरह यहाँ पे भी इंडेफिनेट आर्टिकल में भी चेंज है, जैसे आइन नोमिनेटिव के अंदर, आइनन अकुजाटिव के अंदर, और आइनम डाटिव के अंदर। सेकंड है फेमिनिन कैटेगरी या फेमिनाइन जिसे हम कहते हैं। अब ये जो है यहाँ पे ये भी चेंज है, नोमिनेटिव के अंदर भी डी थी और अकुजाटिव के अंदर भी डी ही थी, उसका जो डेफिनेट आर्टिकल है यहाँ पे चेंज है, डी के बजाय वो हो जाएगा डेयर। डाटिव के अंदर फेमिनाइन या फेमिनिन जो कैटेगरी है उसका डेफिनेट आर्टिकल होता है डेयर, और इनडेफिनेट आर्टिकल आइनर। ऐसे ही अब अगर हम नॉइटर की बात करें या फिर न्यूट्रल जो होता है उसकी बात करें, तो उसका डेफिनेट आर्टिकल भी जो मास्कुलिन वाला होता है डैम, सेम वही होता है डैम। जैसे न्यूट्रल कैटेगरी डस नोमिनेटिव के अंदर और डस ही अकुजाटिव के अंदर, लेकिन डाटिव के अंदर वो भी डैम में चेंज हो जाएगा उसका डेफिनेट आर्टिकल, और इनडेफिनेट आर्टिकल भी वही होगा आइनम। और जो प्लूरल है इस पे अब आप लोगों ने थोड़ा सा गौर करना है, मैं इसको ना एक एक्सेप्शन है इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ। अब जैसे एक तो इसका प्लूरल जो है या प्लूगाल जो है इसका डेफिनेट आर्टिकल हो जाएगा डेन डाटिव के अंदर, और फिर हमने इसके साथ एन भी लगाना है। एन उन नाउन्स के साथ हमने लगाना है जिसकी एंडिंग एन पे नहीं हो। जैसे प्लूरल अगर हम बात करें, डी खिंडर होता है ना, प्लूरल है, अगर हम इसको डाटिव के अंदर लिखेंगे एक तो डी कन्वर्ट हो जाएगा डेन में, और खिंडर के आगे हमने एन भी लगाना है क्योंकि उसके एंड पे एन नहीं लगा हुआ। अब जैसे डी एल्टर्न है, उसकी एंडिंग पहले ही एन पे हो रही है, अगर हम उसको डाटिव में लिखेंगे डेन एल्टर्न, तो उसके साथ हमें इजाफी एन लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि पहले से एन मौजूद है। तो ये एन आप लोगों ने तब लगाना है जब नाउन के एंड पे एन नहीं हो, प्लूरल के लिए और सिर्फ डाटिव के अंदर। अब हम कुछ एग्जांपल्स पे आते हैं, दोबारा रिपीट कर देता हूँ मैं। काम करने वाला नोमिनेटिव, जिस पे काम हो वो अकुजाटिव, जिसके लिए काम हो वो डाटिव। अब कुछ एग्जांपल्स बनाते हैं। अब जैसे मैं फर्स्ट एग्जांपल बनाता हूँ, इश खाउफ, मैं ख़रीदता हूँ। अब इसके अंदर सिर्फ सब्जेक्ट ऑफ सेंटेंस है और वर्ब है, यानी कि नोमिनेटिव इसके अंदर मौजूद है और एक वर्ब है, मैं ख़रीदता हूँ। अब इसके अंदर हम ये सिर्फ नोमिनेटिव और वर्ब है, अब इसके अंदर हम अकुजाटिव भी ऐड करते हैं। इश खाउफ दस बुख, मैं बुक खरीदता हूँ, मैं किताब खरीदता हूँ। अब इसके अंदर दो चीज़ें हो गई, सब्जेक्ट ऑफ सेंटेंस भी, काम करने वाला भी जो कि नोमिनेटिव है इश, और जिस चीज़ पे काम किया जा रहा है खरीदने वाला, या डायरेक्ट रिसीवर कह लें या डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कह लें, दस बुक, अब वो भी हमने इसके अंदर ऐड कर दिया। मैं नोमिनेटिव और जो चीज़ खरीदी जा रही है वो चीज़ अकुजाटिव। इश खाउफ दस बुक, मैं बुक खरीदता हूँ। अब इसके अंदर हम डाटिव ऐड करते हैं। मैं जिसके लिए भी बुक खरीदूंगा, डाटिव की डेफिनेशन हमने क्या पढ़ी, जिसके लिए काम किया जाए, टू होम। अब जिसके लिए मैं काम करूंगा वो होगा डाटिव। मैं कहता हूं कि मैं भाई के लिए बुक खरीदता हूं, इश खाउफे डेम ब्रूडर दस बुक। अब देखें, इश यहाँ पे नोमिनेटिव है, काम करने वाला, जिस चीज़ पे काम किया गया खरीदने वाला वो था दस बुक, या डायरेक्ट रिसीवर आप कह लें या डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कह लें, दस बुक।
اور جس کے لیے خریدی گئی وہ بک وہ ہے ڈاٹیو ڈیم بروڈر. اب ڈے بروڈر ہوتا ہے نومیناتیو کے اندر, ڈین بروڈر ہوتا ہے ایکوزاتیو کے اندر. اب یہاں پہ کیونکہ یہ ڈاٹیو میں ہے, اس کے لیے کام ہو رہا ہے, تو اس وجہ سے یہ ڈاٹیو ہے, تو ڈاٹیو کا آرٹیکل ہم نے ڈیم لگایا, ڈیم بروڈر جس کے لیے کام کیا جا رہا ہو. اب یہ میں نے ایک ایگزامپل بنا دی. اب میں آپ کو ان کا سنٹینس کا سٹرکچر لکھ دیتا ہوں, یہ سمجھانے کے لیے میں نے لکھا تھا. ابھی سنٹینس سٹرکچر یہ فالو کرنا ہے, نومیناتیو فرسٹ نمبر پہ رکھنا ہے, ورب آپ لوگوں نے سیکنڈ نمبر پہ رکھنا ہے, ڈاٹیو آپ لوگوں نے تھرڈ نمبر پہ رکھنا ہے, اور اکوزاتیو آپ نے لاسٹ پہ رکھنا ہے. اب یہ تو ہے پریزنٹ کی بات, یعنی کہ جب ہم بات کریں کہ پریزنٹ کی بات جب ہم کریں, کام جب ہو رہا ہو یا ہوتا ہے, جو ہم نارمل روٹین میں یا موجودہ ٹائم کی بات کریں. اب یہ سنٹینس کا سٹرکچر ہے پریزنٹ کے لیے. ہم نے ماڈل وربس بھی کیونکہ کر رکھے ہیں, تو اب اس کے ساتھ بھی ہم لکھ دیتے ہیں. فرسٹ پہ نومیناتیو, سیکنڈ پہ ماڈل ورب کی کنجوگیشن آ جاتی ہے بجائے مین ورب کے, اور آگے سیم وہی ڈاٹیو, اور پھر اکوزاتیو, اور لاسٹ میں مین ورب, اور وہ بھی انفینیٹیو فارم میں. تو یہ ہو گیا ماڈل ورب کے ساتھ نومیناتیو, اکوزاتیو اور ڈاٹیو کا سنٹینس سٹرکچر. یہ میں لکھ دیتا ہوں ماڈل وربس. اب تھرڈ ہم نے کیونکہ پریزنٹ پرفیکٹ بھی پڑھ رکھا ہے, تو اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں. فرسٹ نمبر پہ نومیناتیو, سیکنڈ پہ ہابن یا زائن میں سے ہیلپنگ ورب یا ہلپس ورب جسے ہم کہتے ہیں, اور اس کے بعد ڈاٹیو. اس کے بعد ہم نے لاسٹ کے اندر کیا لگانا ہے, پارٹیسپس وائے, یا آپ کہہ لیں پرفیکٹ والی فارم جو ہوتی ہے ورب کی. اکوزاتیو اس میں سے کھا گیا تھا, میں لکھ دیتا ہوں اکوزاتیو, لاسٹ میں پارٹیسپس آئے. تو یہ جو ہے پریزنٹ پرفیکٹ کے ساتھ اگر آپ نے نومیناتیو, اکوزاتیو اور ڈاٹیو سب یوز کرنا ہو. تو ابھی تک یہ تین سنٹینس کے سٹرکچرز ہم نے پڑھ لیے ہیں, یہ مین ہیں, اور یہ آپ کو ابھی یاد ہونے چاہیے. اور انہی سنٹینس سٹرکچرز کو دیکھتے ہوئے آپ نے جو بھی بولنا ہے, لکھنا ہے, وہ فی الحال انہی کو دیکھ کے لکھنا ہے. تو یہ تینوں ہونے چاہیے. اب ہم نے پہلے اوپر اگزامپل بنائی تھی کہ میں بھائی کے لیے بک خریدتا ہوں, وہ تھی پریزنٹ کی بات. اب ہم نا تینوں چیزیں ماسکولین کے اندر لکھتے ہیں تاکہ مور کلیئرٹی ہو. جیسے میں کہتا ہوں کہ ابو بھائی کے لیے چیئر خریدتے ہیں, تینوں کا آرٹیکل ڈے ہے, تینوں ماسکولین ہیں, تینوں مردانہ کیٹیگری کی ہیں جرمن لینگویج کے اندر. تو چلیے کرتے ہیں. ڈے فاٹر خریدنے والا, کھاؤفٹ واب آ گیا. اب یہ اوپر والا سنٹینس سٹرکچر ہم فالو کر رہے ہیں. اب تھرڈ نمبر پہ ہے ڈاٹیو, بھائی کے لیے ہے تو ڈیم بروڈر. اب آگے ہے جو چیز خریدتے ہیں, ڈین سٹول. اب یہ جو ڈیئر ہے یہ نومیناتیو کے اندر ہے, اس لیے ہم نے نومیناتیو کے رولز کے حساب سے ڈیئر لگایا. اب جو ڈیم ہے یہ ڈاٹیو کے اندر ہے کیونکہ بھائی کے لیے کام ہو رہا ہے, تو اس کے حساب سے ہم نے ڈیم لگایا. اور جو ڈین سٹول ہے اس پہ کام کیا جا رہا ہے, خریدنے والا ڈائریکٹ آبجیکٹ ہے, اکوزاتیو ہے, تو اس پہ ہم نے اکوزاتیو کے رولز لگائے. تینوں چیزیں ماسکولین تھی, تینوں کا آرٹیکل چینج ہو گیا تینوں کیسز کے حساب سے, یعنی کہ جو کیس ہم نے یوز کرنا ہے اسی کیس کے ہم نے رولز بھی فالو کرنے ہیں. اب یہ پریزنٹ ہے. اب میں اس کو ماڈل ورب کے ساتھ یوز کرتا ہوں کہ ابو, جیسے ہم نے کہا کہ ابو یا فادر بھائی کے لیے چیئر خریدتے ہیں, اور اب میں کہتا ہوں کہ ابو نے بھائی کے لیے چیئر, کوئی بھی ماڈل ورب ہم لگا دیتے ہیں, جیسے ابو بھائی کے لیے چیئر خرید سکتے ہیں. اب کیونن ماڈل ورب ہے وہ یوز کر لیتے ہیں. ڈیئر فاٹر کھان ڈیم بروڈر ڈین سٹول
kaufen. اب ہم نے یہ سیکنڈ والا جو ماڈل ورب کا سینٹینس اسٹرکچر ہے یہ فالو کیا ہے. نومینیٹو سیم ویسے کا ویسے رہا، اور سیکنڈ نمبر پہ ہم نے یوز کیا ماڈل ورب جو کہ تھا کھونن. اور ڈیم بگوڈر جو ہے یہ یہاں پہ ڈاٹیو ہے، تو ہم نے ڈاٹیو کا رول لگایا اس پہ، اور جو ڈیم ہوتا ہے وہ یوز کیا. اب ڈینش ٹول جو ہے وہ اکوزاٹیو ہے، یہ اس پہ ہم نے اکوزاٹیو کا رول لگایا. اور لاسٹ کے اندر جو کھاؤفن ماڈل ورب ہے اس کے حساب سے ہم نے کھاؤفن لاسٹ کے اندر انفینیٹیو فارم میں رکھا، کیونکہ وہ ہم نے لاسٹ میں پورے کا پورا لگانا ہوتا ہے. اب اس کو ہم لکھتے ہیں پریزنٹ پرفیکٹ کے اندر. میں کہتا ہوں کہ ابو نے بھائی کے لیے چیئر خریدی، یا ابو بھائی کے لیے چیئر خرید چکے ہیں، تو کام ہو چکا ہے، کمپلیٹ ہو چکا ہے، تو یہ پرفیکٹ ہو گیا. تو یہ بنے گا ڈیو فاٹر ہارٹ ڈیم بگوڈر ڈین اسٹول gekauft. اب ہم نے ہابن یا زائن میں سے چوز کیا دوسرے نمبر پہ، کیونکہ یہ اکوزاٹیو کا ورب ہے خریدنا، تو اس کے حساب سے ہم نے لگایا ہارٹ. اگر کوئی چینج آف لوکیشن والا ہوتا تو ہم لگاتے یہاں پہ زائن، یا چینج آف کنڈیشن والا. ڈیم بگوڈر جو ہے وہ ڈاٹیو ہے، اس کے لیے ہم نے یوز کیا ڈیم ڈاٹیو کے حساب سے. اور جو چیز خریدی گئی وہ تھی چیئر، وہ اکوزاٹیو تھی، تو اکوزاٹیو کے حساب سے ڈین. اسٹول gekauft. اب gekauft جو ہے یہ پارٹیسپ سوائے ہم نے لگائی لاسٹ میں سنٹینس اسٹرکچر کے حساب سے. تو یہ سارا نومینیٹیو اکوزاٹیو اور ڈاٹیو ہے. ہم نے ابھی صرف یہ فرسٹ یوز کیا ہے، تینوں میں نے اس لیے کیا کیونکہ یہ چینج ہوتے ہیں. اب ہم نہ کچھ چینج کرتے ہیں، یعنی کہ ڈاٹیو کے اندر نا آرٹیکلس سب کے چینج کرتے ہیں ہم ایک ایک دفعہ نا، تاکہ کلیئرٹی ہمیں ہو جائے. اب میں کہتا ہوں کہ دادی نے بچوں کو کہانی سنائی. اب سنانے والی دادی، جو چیز سنائی وہ کہانی، جن کو سنائی گئی وہ بچے. ڈی اوما ہارٹ دین کھنڈرن ڈی گیششٹے ارسیلٹ. اب یہ بھی سنائی میں نے کہا تھا پریزنٹ پرفیکٹ ہے، تو وہی ہم نے اسٹرکچر یوز کیا. ڈی ہو گیا نومینیٹیو، دادی ہیں سنانے والی. جن کو سنائی گئی وہ ہے ڈین کھنڈرن بچے. اب آرٹیکل پلورل کا ڈین ہے وہ ہم نے لگایا، اور اس کے بعد کھنڈر ہوتا ہے، تو ہم نے یہ یہاں پڑھا تھا کہ ہم نے این بھی لگانا ہے اگر ناؤن کی اینڈنگ این پہ نہ ہو. تو کھنڈر کی اینڈنگ آر پہ تھی تو ہم نے اضافی ایک این بھی لگایا. اور اس کے بعد ڈی گششتے جو ہے یہ اکوزاٹیو ہے، کیونکہ یہ سنائی گئی بچوں کو، تو جو ڈی ہے وہ اکوزاٹیو کے اندر ڈی ہی رہتا ہے. اور ارسیلٹ پارٹیسپ سوائے ایک اور لگاتے ہیں جس کے اندر ہم کوئی فیمینن ناؤن یوز کرتے ہیں. اب میں کہتا ہوں کہ بچے نے امی کے لیے پھول بھیجا، نہیں بھیجا نہیں، آپ خریدا کر لیں. جیسے ڈس کھنڈ، بلکہ آپ ایسے کر لیں کہ بچہ امی کے لیے پھول خریدنا پسند کرتا ہے. اب ماڈل ورب اس کے اندر ہم ایڈ کرتے ہیں دس کھنڈ. اب پسند کرتا ہے، اس کے لیے آپ میوگن بھی یوز کر سکتے ہیں، اور اگر کرنا چاہتا ہے تو وولن یوز کر لیں. اور اگر خریدنا پسند کرے گا میوسٹن بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. تو ہم چاہتا ہے کر لیں، ول کر لیتے ہیں. ڈس کھنڈ ول ڈیئر موٹر ڈی بلو میں کھاؤفن. اب اس کے اندر بھی تینوں چیزیں ہیں، ڈس کھنڈ نومینیٹیو خریدنے والا، ماڈل ورب اس کے اندر ہے وولن چاہتا ہے، اسٹرانگ ڈیزائر ہے اس لیے ہم نے وولن یوز کیا ول. ڈیئر مٹر جو ہے، اب ڈی مٹر ہوتا ہے نومینیٹیو کے اندر، اور ڈی ہی اکوزاٹیو میں رہتا ہے، لیکن ڈاٹیو کے اندر جو فیمینن کیٹیگری ہے اس کا آرٹیکل ہے ڈیئر، تو ہم نے ڈیئر لگایا ڈاٹیو کے حساب سے. اور ڈی بلو میں ہم نے یوز کیا اکوزاٹیو کے اندر، کیونکہ خریدنے والا کام پھول پہ ہو رہا تھا، تو یہ ہو گیا اکوزاٹیو، اور اس کا آرٹیکل رہا ڈی. ماڈل ورب تھا تو لاسٹ میں کھاؤفن کمپلیٹ آ گیا، ایز اٹ از پورا آ گیا. اب فیمینن بھی ہو گیا ہے، پلورل بھی ہو گیا ہے، اور ماسکولین بھی ہو گیا. اب ایک ایگزامپل لیتے ہیں ہم اس کی
اب ایک ایگزامپل ہم لیتے ہیں نیوٹرل کیٹیگری کی یا نوائٹرال جس کو ہم کہتے ہیں جرمن لینگویج کے اندر. اب میں کہتا ہوں کہ امی بیٹے کے لیے دودھ لاتی ہیں. ڈی موٹر برنگٹ ڈیم کھنڈ. بیٹا شاید میں نے بول دیا بچے کے لیے. ڈیم کھنڈ امی بچے کے لیے دودھ لاتی ہیں. ڈی ملش. اب ڈی ملش میں نے سمجھانے کے لیے یوز کیا ہے، ویسے ملش کے ساتھ یا اکثر کھانے پینے کی چیزوں کے ساتھ آرٹیکل یوز نہیں ہوتا، تو سمجھانے کے لیے فی الحال لگایا ہے اس لیے. اب ڈی موٹر جو ہے نومینیٹو ہے، لانے والا کام کر رہی ہیں. برنگن یہاں پہ ورب ہے، جو چیز جو وہ کام کر رہی ہیں ایکشن برنگن ہے لانا. اب جس کے لیے لا رہی ہیں وہ ہے بچہ. بچہ ڈاٹیو کے اندر ہے تو ڈس جو ہے وہ بھی ڈاٹیو کے اندر ڈیم میں کنورٹ ہو جاتا ہے. اور ڈی ملش جو ہے یہ یہاں پہ دودھ جو چیز لائی جا رہی ہے وہ اکوزاٹیو ہے، تو اس کا آرٹیکل ہم نے لگا دیا ڈی ملش. اب ایک کے اندر ہم تینوں الگ الگ جینڈر یوز کرتے ہیں. دو ایگزامپلز ایسے بناتے ہیں جس کے اندر ہم انڈیفینٹ آرٹیکلز یوز کرتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ ٹیچر نے ایک اسٹوڈنٹ کو ایک بک دی. ڈیئر لیرر ہارٹ ڈیم شولر ڈس بخ گیگیبن. اب یہاں پہ ٹیچر جو ہے وہ ہے دینے والا نومینیٹو، جس کو دے رہا ہے وہ ہے اسٹوڈنٹ. شولر کہتے ہیں جو انڈر میٹرک ہوتے ہیں نا اسٹوڈنٹس، بچے اسٹوڈنٹس کہہ لیں آپ، وہ جو کالج یونیورسٹی کے ہوتے ہیں ان کو اسٹوڈنٹ کہتے ہیں. ڈیم شولر ڈس بخ گیگیبن. اب ڈس بخ جو ہے وہ اکوزاٹیو کے اندر ہم نے یوز کیا ہے، اور ابھی ہم اس کو ریپلیس کرتے ہیں ان کے انڈیفینٹ آرٹیکل کے ساتھ. ڈیم ہم نے یوز کیا تو اگر ہم یہاں پہ یوز کریں ایک اسٹوڈنٹ کو تو وہ ہو جائے گا آئن نم شولر. انڈیفینٹ آرٹیکل ہم نے یوز کیا یہاں پہ. ٹیچر نے ایک اسٹوڈنٹ کو بک دی، اور ڈس کو بھی اگر ہم کریں تو وہ ہو جائے گا آئن بخ گیگیبن. اب اس کے بعد ہم ایک اور یوز کرتے ہیں. اگر میں کہوں کہ بھائی ایک بہن کے لیے گفٹ لاتا ہے. ڈیر بگوڈر برنگٹ آئنر شویسٹر آئن گشنک. اب ڈیر بروڈر جو ہے یہ لانے والا ہے، نومینیٹو ہے، اور جس کے لیے لا رہا ہے وہ ڈاٹیو ہے، وہ ہے ایک بہن آئنر شویسٹر. انڈیفینٹ آرٹیکل یوز کیا ہم نے یہاں پہ، اور جو چیز لا رہا ہے ایک تحفہ یا گفٹ وہ ہو گیا آئن گشنک. تو باقی انڈیفینٹ آرٹیکلس کے ساتھ آپ لوگوں نے خود ٹرائی کرنی ہے. یہاں پہ آپ نے صرف یہ جو انڈیفینٹ والی سائڈ ہے یہ یوز کرنی ہے تاکہ آئیڈیا ہو کہ آپ لوگوں کو کتنی سمجھ آئی ہے کتنی نہیں. اور یہ تھا نومینیٹو اکوزاٹیو اور ڈاٹیو. ہمارے 3 کیسز کمپلیٹ ہو چکے ہیں. اب ہم کوشش کریں گے آگے ان کی ایڈجیکٹیو اینڈنگس اور ان کے پوزیسو آرٹیکلس اور ان کی پھر باقی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ہم ڈسکس کرنے کی کوشش کریں گے. یہ تھا آج کا ہمارا لیسن. اب ڈاٹیو کے اوپر ہم تھوڑا سا ایک میرا خیال ہے ایک الگ سے میں بناؤں گا، اس کے اندر ہم اکوزاٹیو اور ڈاٹیو جو ہیں ان کے جو پرسنل پروناؤن ہوتے ہیں نا وہ اکوزاٹیو اور ڈاٹیو کے، ان کو ایڈ کر کے ہم ایگزامپلس کچھ کریں گے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ لیسن میں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.